براہ راست ہمارے دیکھ سکتے ہیں پیڑ گیا ہے، وہ کلا سڑکوں پہ آ چکے ہیں، پولیس نے سڑکوں کی کوشش کی ہے، یہ گاڑیوں کو سائڈ سے ہٹاتے ہوئے دھکے مارتے ہوئے وہ کلا سڑکوں پہ پہنچ چکے ہیں، اور یہ براہ راست ہمارے جس میں نہیں مہدر پنجوتا اور پی ٹی آئی کے باقی وکلا مشال یوزدئی سارے وکلا سڑکوں پہ موجود ہیں، اور یہ مناظر دار آپ اس میں مناظر دیکھ سکتے ہیں، آج میں تیرے کردار سے
सड़कों के मनाजिर हैं।